گورنر سنگ کامران ٹیسوری کا نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق جار کو ٹیلی فون، کرغستان میں پھنسے طلبہ کو واپس لانے کے حوالے سے گفتگو کی گئی۔ کامران ٹیسوری نے کہا کہ کرغستان میں پھنسے طلبہ کو براہ راست کراچی لانے پر نائب وزیر اعظم سے بات چیت کی ہے۔ اسحاق جار نے کرغز حکام سے رابطہ کر کے کراچی کے لیے پروازوں کا انتظام کرا دیا۔ بشکیک سے طلبہ کو براہ راست کراچی لانے کی پرواز کی اجازت حاصل کر لی گئی ہے۔ کرغستان میں پھنسے طلبہ کے والدین نے مجھ سے ملاقات میں بچوں کو واپس لانے کے لیے اقدامات کا مطالبہ کیا تھا۔